دعوت سلام دیتی ہوں خالد خواجہ کو، خالد خواجہ کا نام کسی بھی تعارف کا محتاج نہیں ہے۔ صاحبو، آج ہمارے درمیان پاکستان کا بہت بڑا شاعر موجود ہے، خالد مسعود خان، بہت بڑا نام ہے۔ مجھے خوشی ہے میں آج ان کی سرکردگی میں، آپ ان کی رہنمائی میں چند شعر سنانے جا رہا ہوں۔ میں اس شخص سے بہت پیار کرتا ہوں، ایک عظیم شاعر ہے، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں ان لوگوں کا جنہوں نے یہ محفل سجائی ہے، خاص طور پہ اس انجمن کا فرق۔ ایک شعر سناتا، مطلع ہے، دلوں جہاں پر جو گزری تھی قیامت بھول کر دیکھو، سنیے، دلوں جہاں پر جو گزری تھی قیامت بھول کر دیکھو، اور بھلا سکتے ہو تو پہلی محبت بھول کر۔ دلوں جہاں پر جو گزری تھی قیامت بھول کر دیکھو، اور بھلا سکتے ہو تو پہلی محبت بھول کر دیکھو۔ یہ شعر پیش کرتا ہوں، مطلع ہے کہ رلا دیا آپ نے، دو شعر کہیں بھی جا نہیں سکتا ہوں، گھر میں رہتا ہوں، کہیں بھی جا نہیں سکتا ہوں، گھر میں رہتا ہوں، میں اپنی ذات کے اندر سفر میں رہتا ہوں، کہیں بھی جا نہیں سکتا ہوں، گھر میں رہتا ہوں، میں اپنی ذات کے اندر سفر میں رہتا ہوں، اور مجھے ہی سوچتا رہتا ہے میرا ایک دشمن، میں دور رہ کے بھی دشمن کے گھر میں رہتا ہوں، کہیں بھی جا نہیں سکتا ہوں، گھر میں رہتا ہوں، کہیں بھی جا نہیں سکتا ہوں، گھر میں رہتا ہوں، میں اپنی ذات کے اندر سفر میں رہتا ہوں، اور مجھے ہی سوچتا رہتا ہے میرا ایک دشمن، میں دور رہ کے بھی دشمن کے گھر میں رہتا ہوں۔ غزل کی ایجنسی پیش کرتا ہوں، حضور آپ کی نظر کرتا ہوں۔ ایسے لگتا ہے کہ دل ہاتھ میں آ جاتا ہے، ایسے لگتا ہے کہ دل ہاتھ میں آ جاتا ہے، یاد تو جب مجھے برسات میں آ جاتا ہے، ایسے لگتا ہے کہ دل ہاتھ میں آ جاتا ہے، یاد تو جب مجھے برسات میں آ جاتا ہے، وہ سراپا ہی قیامت ہے جسے دیکھتے ہی، وہ سراپا ہی قیامت ہے جسے دیکھتے ہی آدمی شہر تلسمات میں آ جاتا ہے، وہ سراپا ہی، اس طرف لوگوں کو سمجھ نہیں آئی، وہ سراپا ہی، میرے ڈاکٹر صاحب کو اس طرح کسی بٹھایا تھا، ایسے لگتا ہے کہ دل ہاتھ میں آ جاتا ہے، یاد تو جب مجھے برسات میں آ جاتا ہے، اور وہ سراپا ہی قیامت ہے جسے دیکھتے ہی آدمی شہر تلسمات میں آ جاتا ہے۔ اور سنیے صاحب شعر، سنیے کہ بعض اوقات وہ غمگین طبیعت والا، بعض اوقات وہ غمگین طبیعت والا ہنستے گاتے ہوئے لمحات میں آ جاتا ہے، بعض اوقات وہ غمگین طبیعت والا ہنستے گاتے ہوئے لمحات میں آ جاتا ہے، اور عزت نفس کے معنی بھی بلا دیتا ہے، عزت نفس کے معنی بھی بلا دیتا ہے، جو بھی شاہوں کی عنایات میں آ جاتا ہے، عزت نفس کے معنی بھی بلا دیتا ہے، جو بھی شاہوں کی عنایات میں آ جاتا ہے۔ اور شعر سنیے، شبیب سید کی نظر کرتا ہوں، کہ جب بھی دیہات کے باسی چلے آتے ہیں شہر، یہ بہت بڑی حقیقت ہے، غور کیجیے اس پہ، جب بھی دیہات کے باسی چلے آتے ہیں شہر، شہر اٹھتا ہے مضافات میں آتا ہے، جب بھی دیہات کے باسی چلے آتے ہیں شہر مضافات میں آ جاتا ہے،
उसकी तारीख भी सूरत भी बदल जाती है, उसकी तारीख भी सूरत भी बदल जाती है, जो इलाका भी फसादात में आ जाता है उसकी तारीख भी सूरत भी बदल जाती है, जो इलाका भी फसादात में आ जाए। शेख ने कहा कि नेकियों वाली गुजरगाहों से कटकर फौरन, नेकियों वाली गुजरगाहों से कटकर फौरन रास्ता शहर खराबात में आ जाए। नेकियों वाली गुजरगाहों से कटकर फौरन रास्ता शहर खराबात में आ जाता है। और जो ही खालिद जी तेरे आने की आती है खबर, जो ही खालिद जी तेरे आने की आती है खबर, हशर सा वजू के हालात में आ जाता है। जो ही खालिद जी तेरे आने की आती है खबर हशर सा वज़ू के हालात। वो दो शेर जो मैं सुनाने जा रहा था वो सुना देता हूँ। हमेशा कुछ से कुछ क्लेम करती रहती है। सुनिए साहब के सरतापा दो शेर पेश करते हैं उसको। सरतापा बोहरान बना फिरता हूं मैं, सुनिए सर, सरतापा बोहरान बना फिरता हूं मैं, प्यार का एक तूफान बना फिरता हूं मैं। सरतापा बोहरान बना फिरता हूं मैं और प्यार का एक तूफान बना फिरता हूं मैं। मेरे अंदर बर्फ सी गिरती रहती है, मेरे अंदर बर्फ सी गिरती रहती है और बाहर से मुल्तान बना फिरता हूं।